बोलते हैं। ये है सिंपली की आवाज। सालों ने खुद मुझे गुजारा है, जनाब मोहसिन सलीम साहब की मुख्तसर सी नज़्म। सामीन, और नए शुरा इकराम जो असर हाजिर में अहद रवां में जो हमारे दोस्त हैं, फेसबुक पर हमारे साथ हैं, उनकी शायरी भी गाहे गाहे शामिल होती रहेगी। मोहसिन सलीम साहब की नज़्म आपने समाअत फरमा ली। सुनते रहिए सिंपलिस FM 88.6। शायरे सच बोलते हैं। एक बार फिर अपने तमाम सुनने वालों को खुशामदीद कहते हैं, और हमारे साथ इस वक्त हमारे नौजवान शायर जनाब नजीउद्दीन यासिम साहब ऑनलाइन हैं, और बराह रास्त हम उनको ऑनलाइन लेते हैं और कहते हैं अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद जनाब नजीउद्दीन यासिम साहब। वालेकुम अस्सलाम, आपके साहब क्या हाल चाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, ज़रा लाउडली बोलिएगा। तो मैंने कहा वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल चाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे मिजाज हैं आपको? सबसे पहले तो हम कहते हैं 6 जनवरी को आपका जन्मदिन बहुत बहुत मुबारक हो। बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी मोहब्बतें हैं, आप सब दोस्तों की मोहब्बतें हैं जी। तो हम ये चाहेंगे, बराह रास्त हमारे नौजवान शायर नजीउद्दीन यासिम साहब ऑनलाइन है, तो हम ये चाहेंगे कि हमारे सामीन बराह रास्त आपकी शायरी सुने। जी अता फरमाइएगा। जी जी, कुछ कलाम मैं अपने सामीन की नजर करना चाहूँगा। जी अता फरमाइएगा। एक तरफ बेदिली है कमरे में, वाह, एक तरफ बेदिली है कमरे में, एक तरफ जिंदगी है कमरे में, वाह, मुझको वहशत से बात करने दे। हाँ हाँ हाँ, 2017 का आखिरी दिन है और आखिरी रात है। मुझको वहशत से बात करने दे, जी, रात ये आखिरी है कमरे में, हाँ हाँ हाँ, रात ये आखिरी है कमरे में, वाह, इसकी टिक टिक से दिल बहलता है, हाँ हाँ हाँ, इसकी टिक टिक से दिल बहलता है, एक घड़ी लाजमी है कमरे में। क्या कहने फिर अता कीजिएगा। इसकी टिक टिक से दिल बहलता है, इसकी टिक टिक से दिल बहलता है, एक घड़ी लाजमी है कमरे में, वाह वाह वाह, एक घड़ी लाजमी है कमरे में, अभी आएगा हाल पूछेगा, वाह, अभी आएगा हाल पूछेगा, अभी आएगा हाल पूछेगा, माँ भी क्या सोचती है कमरे में। क्या कहने, जियो जियो यासिम साहब, वाह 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 वाह। अभी आएगा हाल पूछेगा, माँ भी क्या सोचती है कमरे में। वाह, कौन आया था मेरे बाद यहाँ, हाँ, कौन आया था मेरे बाद यहाँ, एक अजब खामोशी है कमरे में। क्या कहने, वाह वाह वाह। एक गजल के याद आ रही है कि कौन कहता है ताज मांगे है, कौन कहता है ताज मांगे है, वाह, इश्क खून का खिराज मांगे है। क्या कहने, वाह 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 वाह। कौन कहता है ताज मांगे है, इश्क खून का खिराज मांगे है, वाह, जल्दबाजी है इश्क की फितरत, जल्दबाजी है इश्क की फितरत, आज चाहे तो आज मांगे है। क्या कहने, वाह वाह। आज चाहे तो आज मांगे है, तेज बारिश में धूप का होना, तेज बारिश में धूप का होना, दिल अजब इम्तिजाज मांगे है। क्या बात है, वाह वाह वाह। दिल अजब इम्तिजाज मांगे है, इनसे कैसे फरार हो मुमकिन, हाँ, इनसे कैसे फरार हो मुमकिन, जो दलाइल समाज मांगे है। क्या कहने, वाह वाह वाह। और ये जो मक्ता है ये उन तमाम दोस्तों की नजर जो वाकई मेरे दोस्त हैं, कि एक तो खुद बदमिजाज है यासिम, वाह, एक तो खुद बदमिजाज है यासिम, यार भी बदमिजाज मांगे है। क्या बात है, वाह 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 वाह, क्या बात है। बहुत शुक्रिया जनाब नजीउद्दीन यासिम साहब, हमारे नौजवान शायर, हमारा साथ दिया आपने, और आपका बेहद शुक्रिया कि आपने याद किया, और बहुत खुशी मुझे महसूस हो रही है सिंपली FM 88.6 के तवस्सुस से सामीन तक पहुंचने की। जी बहुत बहुत और शुक्रिया। ये जो सिलसिला आपने शुरू किया, अल्लाह ताला इसको इसी तरह जारी और सारी रखे। आमीन। बहुत शुक्रिया यासिम साहब, जीते रहिए, ढेरों दुआएं आपके लिए। अल्लाह हाफिज कहते हैं आपको, बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज नासिर। अल्लाह हाफिज। नौजवान शायर जनाब नजीउद्दीन यासिम साहब हमारे साथ थे।
بہت شکریہ کہ آپ نے براہ راست بھی سامعین تک اپنی شاعری پہنچائی، اور یہ ہے سمپلی کی آواز۔ ایک بار پھر اپنے تمام سننے والوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ سندھ پولیس FM 88.6 کی آواز ہفتے وار پروگرام شاعری سچ بولتی ہے۔ ابن عظیم فاطمی صاحب فرماتے ہیں کہ ہم ان سے ملتے ہیں پر بات ہی نہیں ہوتی، بھر کے سبھی راستوں سے واقف ہیں، زمانے بھر کے سبھی راستوں سے واقف ہیں، ہمیں تو یاد بس ان کی گلی نہیں ہوتی، اور نہ جانے کیوں اسے سمجھا گیا برا اتنا، نہ جانے کیوں اسے سمجھا گیا برا اتنا، خراب اتنی بھی دل کی لگی نہیں ہوتی، اور کمالے ضبط پہ اڑا دے گی دیکھ لینا عظیم، کوئی بھی گرد مسلسل جمی نہیں ہوتی، ہم ان سے ملتے ہیں پر بات ہی نہیں ہوتی، ہمارے درد میں تب ہی کمی نہیں ہوتی۔ شاعر جناب ابن عظیم فاطمی۔ نوجوان شاعر عمران عامی صاحب نے فرمایا کہ عجب مذاق روا ہے یہاں نظام کے ساتھ، عجب مذاق روا ہے یہاں نظام کے ساتھ، وہی یزید کے ساتھی وہی امام کے ساتھ، میں رات الجھتا رہا دین اور دنیا سے، میں رات الجھتا رہا دین اور دنیا سے، غزل کے شعر بھی کہتا رہا سلام کے ساتھ، اور ستم تو یہ ہے کہ کوئی سمجھنے والا نہیں، ستم تو یہ ہے کہ کوئی سمجھنے والا نہیں، میرے سکوت کا مطلب میرے کلام کے ساتھ، اور ضرور اس نے کوئی اسم پڑھ کے پھونکا ہے، ضرور اس نے کوئی اسم پڑھ کے پھونکا ہے، لپٹ رہی ہیں جو شہزادیاں غلام کے ساتھ۔ عمران عامی صاحب کا کلام۔ جب سے تو نے مجھے دیوانہ بنا رکھا ہے، بنا رکھا ہے، بنا رکھا ہے، داغ دل ہم کو یاد آنے لگے۔ علی کوثر صاحب ہیں، کہتے ہیں کہ وحشت دشت و در سے گزرا ہوں، وحشت دشت و در سے گزرا ہوں، پھر تیری رہ گزر سے گزرا ہوں، اور گردش جام و جم کے متوالو، گردش جام و جم کے متوالو، گردش چشم تر سے گزرا ہوں، اور اب تو ہر کھیل جیت سکتا ہوں، اب تو ہر کھیل جیت سکتا ہوں، عاشقی کے ہنر سے گزرا ہوں، وحشت دشت و در سے گزرا ہوں، پھر تیری رہ گزر سے گزرا ہوں۔ شاعر جناب علی کوثر صاحب۔ عہد رفتہ کے ایک اور شاعر جناب شوق انصاری صاحب فرماتے ہیں کہ دکھاوا عام شہرت ہے، دکھاوا عام شہرت ہے مگر ناکام شہرت ہے، ابھی ہر آن نخرے ہیں، ابھی ہر گام شہرت ہے، اور صدا ہے آبرو سچ کی، صدا ہے آبرو سچ کی، بناوٹ خام شہرت ہے، کہیں حرمت خاموشی میں کہیں بدنام شہرت ہے، اور کسی بھی کم نظر کا شوق کہاں انجام شہرت ہے، دکھاوا عام شہرت ہے مگر ناکام شہرت ہے۔ جناب شوق انصاری صاحب کا کلام۔ آفتاب مزتر صاحب، قید غم سے اگر رہا ہو جائے، قید غم سے اگر رہا ہو جائے، نہ رہے آدمی خدا ہو جائے۔ آفتاب مزتر صاحب۔
انہوں نے ایک اور بات کہی کہ شدت غم میں دل کو رونے دو، شدت غم میں دل کو رونے دو، یہ تو فطری عمل ہے ہونے دو جناب آفتاب مظہر صاحب۔ احتشام انور صاحب نے کہا کہ میں نے یوں ہاتھ کو اٹھائے رکھا، میں نے یوں ہاتھ کو اٹھائے رکھا، لوگ سمجھے دعا میں شامل ہوں۔ احتشام انور صاحب۔ فیصل اجمی صاحب نے کہا کہ گھر کی تنہائی سے کچھ ایسی محبت ہے کہ ہم، گھر کی تنہائی سے کچھ ایسی محبت ہے کہ ہم چھوڑ جاتے ہیں یہیں خود کو اگر جائیں کہیں۔ جناب فیصل اجمی۔ یہ تھا سن 2017 کا آخری پروگرام، اور آپ سب کو نئے سال کی ایک بار پھر مبارکباد پیش کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو مزید خوشحالی اور استحکام عطا فرمائے اور آپس میں محبتیں ہی محبتیں بڑھیں۔ آپ سب جیتے رہیں، بے حد شکریہ آپ سب کا۔ زندگی بخیر۔ 7 جنوری رات 10 بجے حاضر ہو جائیں گے اگر زندگی نے وفا کی، اور آئندہ اتوار کو جو پروگرام ہوگا اس میں ہم ٹریبیوٹ پیش کریں گے۔ ایک تو برسی ہے حفیظ ہوشیار پوری صاحب کی 10 جنوری کو، حفیظ ہوشیار پوری صاحب، اور 11 جنوری کو برسی ہے ابن انشا کی۔ یہ شعراء ہیں اگلے اتوار کے لیے۔ حفیظ ہوشیار پوری محبت کرنے والے کم نہ ہوں گے، اور ابن انشا، اور ساتھ ہی 9 جنوری کو شہید چودھری اسلم صاحب کو بھی ٹریبیوٹ پیش کریں گے، ان کی بھی برسی منائی جائے گی۔ اس دعا کے ساتھ ہم اجازت چاہیں گے۔ خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو۔ جیتا رہے پاکستان، نعرہ لگائیے مل کر پاکستان کی سلامتی کا۔ اللہ پاکستان کو سلامت رکھے، نیا سال پاکستان کے لیے خوشحالی کا باعث ہو۔ آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد۔